नजर आती है परछाई नबी की, शब्बीर नबी साई की तस्वीर की जय हो। और शब्दों की है शब्द और पवित्र और सौगंध और इस आयाए तदखीर की तफसीर की जय हो। और लिखते हैं कि नाने का जो फैजान है नाती का है फैजान, नाने का जो है फैजान नाती का है फैजान, वो पीर सुरक्षित रहे इस पीर की जय हो। ये सिंध, ये सारा परिवार है हैदर का परिवार, ये सारा परिवार है हैदर का परिवार, ये सिंध, ये पंजाब, ये कश्मीर की जय हो। और मक्का काबले गौर है कि दो हाथ किए जावे यजीदों से ये तलवार, इस हाथ से चलती हुई शमशीर की जय। कुल्ले इमाम यक जुबान नारा हर अली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलाही बहक हुसैन व बहक जद हुसैन व जद्दत हुसैन, बहक अबी अल हुसैन व उम अल हुसैन व अखी अल हुसैन व उख्त अल हुसैन। इलाही बहक अबना अल हुसैन व बनात अल हुसैन व कब्र अल हुसैन व जिस्म अल हुसैन। इलाही बहक रूह अल हुसैन व दम अल हुसैन व असहाब अल हुसैन व जवार अल हुसैन। अल्लाहुम्मा रज़क़ना ज़ियारतन हुसैन व फिल आख़िरत शफ़ात अल हुसैन। اللهم لا تفرق بيننا وبين الحسين يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين لظهور الحجة القائم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم حضرت امام حسين عليه السلام دے خاندان تے صلوات بلند جتنے برادران کھڑے ہو کبھی بیٹھ جاؤ تو زیادہ اچھا ہے مہربانی اگر ہو سکے بیٹھ جاؤ گے تو سونا سن لو گے تو دوسرے بھی سن لیں گے اپنے مرحومین اور بانیان دے مرحومین دے درجات دی بلندی دی خاطر اپنے آقا و مولا امام زمان دی ذات پہ بھی ایک صلوات بلند اگر تھوڑا تھوڑا نظر اللہ نے آجو سے ایک قدم کربلا سمجھ کی اگر آجو تو چلو جڑے پیچھے بیٹھے ہم بھی جگہ مل جائے گی تو اڈے بس سے جگہ بنا رہے ہیں اگر تسی آنا چاہو تو سو بسم اللہ مہربانی اسے ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات لعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم حسین منی وانا من حسین صلوات خلاق دو عالم سید کونین دی عزت و عظمت صدقہ اللہ حضرت امام زمان دے ظہور تعجیب فرمائے ہر عزدار دی عزداری آہو بکا گری یوم آتم خدا اس کا بہترین عجر عطا فرما رہے اگر کوئی مومن کسی مشکل دا شکار ہے مشکل کشاب سب کے خدا اس دی مشکل آسان فرما رہے اتنے مریض ان مولا مظلوم دا صدقہ خدا شفا کلی عطا فرمائے جس دی جتنی تڑپ ہے اتنی امین آنکھ لگے ہے خدا تو اگلا چہلم کربلا نصیب فرما رہے خدایہ جتنے ظاہرین امام حسین دنیا بھر تو غریب دی زیارت وستے چلے گئے سارے دی زیارت قبول فرما جو سفر چند محافظت فرما عزاداری اور عزاداران دی حفاظت فرما
دشمنان ازاداری نون اس کو نابود فرما. ایک سلوات بلند پڑھو تاکہ حجابات ہٹ جان اور دعا باب قبولیت تک پہنچ جائے. نہایت واجب الاحترام شیعہ سنی ازادار, کربلا کسی حادثے کا نام نہیں ہے, کربلا ایک سوچی سمجھی سازش کا نام ہے. کربلا حادثہ نہیں ہے کہ اچانک ہو جائے, اچانک نہیں ہوئی کربلا, کربلا ہے سازش کا نام. اچانک ہوندا ہے حادثہ, حادثے دے اندر ایک بندہ مر جائے, قابل وکیل اگر عدالت جا کے ثابت کر دے کہ جڑا مر گیا ہے اودی مارن والے نال کوئی دشمنی نہیں ہے تو سزا تو بچ جاتی ہے. ٹھیک ہے, اس نو آکھیا گیا ایکسیڈنٹ, اچانک ہو گیا. کربلا سازش ہے, اور سازش دے اندر کوئی ایک بندہ نہیں ہوندا, سازش دے اندر کئی بندے ملوث ہوندے. توجہ ہے, اور جتھے بندے ملوث ہو جان ہمیشہ انکوائری بھی اسی جگہ تھی. اگر لفظ سے انکوائری تارے ذہن وچ بیٹھ گئے تو میں تقریر کا پہلا جملہ صرف دعا دی خاطر عرض کروں, جو کہ بازار اچ بیٹھے ہیں لوگ پوچھتے ہیں یہ مجلس کیا ہے, تو جواب دیا کرو یہ مجلس نہیں, یہ حسین کے قتل کی انکوائری ہے. محمد والے محمد بلانتا سلوات. چوک اپنی جگہ ٹھیک ہے پر مجلس صفا مروہ تو بچا رہے ہیں, کوئی این جائے تو این جائے تو مجلس نہیں رہے گی. میں پھر اپنا فکرہ دوبارہ دہرا دینا, کربلا حادثہ نہیں سازش, اور سازش نہیں انکوائری. لوگ سارا سوال سوال کرتے, سارا سوال کرتے ہیں سوال یہ مجلس کیا ہے, تو جواب یہ ہے کہ مجلس نہیں, یہ قتل حسین کی انکوائری. میرے سامنے تقریباً سارے ہی ماتمی بیٹھے, ماتم کر کے بیٹھے ہو, کچھ ذکر سنن واسطے بیٹھے ہو, ماتمی بول پہ میرے کھڑے ہوں تو مقصد پورا ہو جائے گا. سوال کیا جاتا ہے یہ ماتم کیا ہے, تو جواب دینا یہ ماتم نہیں, یہ گلیوں میں حسینیت کا ناکہ ہے, اور ناکہ کبھی چوروں کو اچھا نہیں لگتا. مولا پر سلامت رکھے. ایک بڑی سارے ماتمی بولے ہیں, ناکہ ہے یہ حسینیت کا, تھوڑی دیر پہلے تھے ناکہ لگا ہوا, ماتم کر کے بیٹھے ہو. یہ جڑا گلیاں روک سکتے ہیں نا سی بند کر دینا, یہ ناکہ لا دینے رستے حسینیت. ناکہ سب نو پتا ہے, چور نو ناکہ کدی بھی اچھا نہیں لگے. ٹھیک ہے, جو میں کہہ رہے ہیں اسے نو سمجھنا. ناکہ چور نو اچھا, چور چوری کر لے نا تو پھر ہمیشہ وہ روٹ اختیار کرتا ہے کہ جس روٹ تے ناکہ نہ ہو. چوری کی تھی کوئی دیکھے ہی نہیں نکل جاتا. اسی ناکہ لا کے اتو حسین دا قاتل نکلن نہیں دے دے. تھوڑا جا جاگڑا, میں طویل گل بھی نہیں کرنی لیکن ایک پیغام دینا ضروری ہے, کیونکہ گلی جی شیعہ سنی بہ گئی تو کوئی گل کرنا ضروری ہے. ناکہ لا دیتا ہے اسی گلی کہ تو قاتل حسین نہ گزر سکے. گل ہوں گی نا کبھی چار دیواری دی, مجلس ہوں گی چار دیواری دی, اندر بندے اندر بہ جاندے, اندروں لگ جاندہ تالا, نہ ہوندہ سپیکر, نہ باہر جاندی آواز, اندر مجلس ہوں گی, تسی دو منٹ رو لیندے, اس تو بعد تھوڑا جا ماتم ہو لیندہ, دروازہ کھلدہ دے بندے گھرن چلے جاندے. جے مجلس انج ہوں گی تو پھر توڑے کو دنیا کوئی نہیں پوچھنا بھئی اندر کی ہو رہے ہیں, کینو رو رہے ہیں. اے گلیے جڑے سارے کٹھے ہو کے بہ گئے ہو, ایتھے بان دا مقصد کیا, ایتھے بہ کے جدہ حسین دا ذکر کرانگے تو رو مانگے,
ਉੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਕੋਈ ਤਾਂ ਪੁੱਛੇਗਾ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਦੱਸੇਗਾ ਮਜਲਿਸ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਿਉਂ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਕਤਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਨਕੁਆਇਰੀ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਥ ਲੈ ਕੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਕਿਸ ਨੂੰ ਰੋ ਰਹੇ ਹੋ? ਹੁਸੈਨ, ਹੁਸੈਨ, ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਥਾ? ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਥਾ ਗੱਲਾਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਕਰਨੀਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਦਿਲ ਚ ਉਤਰ ਜਾ, ਖਾਲੀ ਦਾਦ ਲੈਣਾ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ, ਸੋਚਣ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰਨਾ ਮਕਸਦ ਹੈ। ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਥਾ? ਹੁਸੈਨ ਵੋ ਥਾ ਜਿਸ ਕੇ ਲੀਏ 70 ਸਹਾਬੀਓਂ ਨੇ ਗਵਾਹੀ ਦੀ ਥੀ ਕਿ ਹਮਨੇ ਖੁਦ ਦੇਖਾ ਥਾ ਜਬ ਨਬੀ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਹਾਥੋਂ ਪੇ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਾ ਥਾ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਅਹੱਬ ਮਨ ਅਹੱਬ ਹੁਸੈਨ, ਉਸ ਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ। ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਅਹੱਬ ਮਨ ਅਹੱਬ ਹੁਸੈਨ, ਤੂੰ ਉਸ ਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ। ਤੁਸੀਂ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ, ਅਜ਼ਾਨ ਖਤਮ ਹੋਏ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਜਲਾ ਜਲਾਲਹੁ ਵਜ਼ ਵਾ ਜਲਾ ਸ਼ਾਨਹੁ। ਮੈਂ ਬੰਦਾ ਕਤਲ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਸੜਕ ਤੇ ਵੇਖਿਆ, ਜੋ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸੁਣੇਗਾ ਉਹਦੇ ਜ਼ਿਹਨੇ ਪਹਿਲਾ ਖਿਆਲ ਇਹ ਆਏਗਾ ਕੌਣ ਕਤਲ ਹੋਇਆ, ਦੂਸਰਾ ਖਿਆਲ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਤਲ ਹੋਇਆ, ਤੀਸਰਾ ਖਿਆਲ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਜੋ ਕਤਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ। ਇਹ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਿੰਨ ਖਿਆਲ ਤੋਂ ਹਰ ਕੇ ਮਾਰਾ ਕੌਣ ਗਿਆ, ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮਾਰਾ ਗਿਆ ਤੇ ਮਾਰਨ ਵਾਲਾ ਕੌਣ। ਹਰ ਕਿਸੇ ਜਿਦਾਂ ਹੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਵੀ ਹੈ ਜਿਦਾਂ ਹੀ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਹੈ, ਜੋ ਕਰਬਲਾ ਮੈਂ ਵੀ ਕੋਈ ਕਤਲ ਹੁਆ, ਕੌਣ ਕਤਲ ਹੁਆ, ਕਿਸ ਨੇ ਕਤਲ ਕੀਆ, ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਕਤਲ ਕੀਆ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਛੋੜ, ਜੋ ਕਤਲ ਹੋਏ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਹੁਸੈਨ। ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਜ਼ਰਾ ਸੁਣਨਾ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਨਾ, ਦਾਤ ਬਣੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਬਣੇ ਤੂੰ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈ। ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਹੈ? ਜਦ ਬਸ ਨਬੀ ਦੇ ਸਾਹਬੀ ਆਖੇ ਵੀ ਹਮਨੇ ਖੁਦ ਸੁਣਾ ਥਾ ਜਬ ਨਬੀ ਨੇ ਇਸੇ ਉਠਾਇਆ ਹੁਆ ਥਾ ਔਰ ਆਸਮਾਨ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਥੇ ਉਸ ਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ। ਫਿਰ ਸਾਹਬੀ ਆਖੇ ਕਿ ਹਮਨੇ ਯੇ ਵੀ ਸੁਣਾ ਥਾ ਕਿ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਥਾ ਉਸ ਸੇ ਦੁਸ਼ਮਨੀ ਰੱਖ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਦੁਸ਼ਮਨੀ ਕਰੇ। ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਹੈ? ਜਦ ਬਸ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਯੇ ਮੁਝ ਸੇ ਮੈਂ ਇਸ ਸੇ, ਅਜੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਲੋਕੋ ਨਹੀਂ ਲਿਆ। ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ? ਜੋ ਆਗੋਸ਼ੇ ਮੁਸਤਫਾ ਜ ਪਰਵਾਨ ਛੜਿਆ,
حسین کون ہے جس نے زبان رسالت کو چوسیا؟ حسین کون ہے جدے واسطے نبی نے سجدہ طویل کر دیتا؟ حسین کون ہے جڑا عید والے دن مہر نبوت تے بیٹھ کے بلیل دے زلفا ہاتھ تک نہ کیا دے نانا ادھے چل تے نانا ادھے چل، اے ہے حسین. اچھا حسین دا باپ کون ہے؟ ذرا تھوڑا جا قتل ہونا لے خاندان سونا، حسین دا باپ کون ہے؟ اے بس میں ایک فکر یا کھاں گا تیرے تے مسکراہٹ آ جائے گی. حسین کا باپ وہ عظیم شخصیت تھی کہ جس کے لیے نبی کی ایک حدیث کافی ہے، جڑے سارے ہی مندے نے کہ نبی نے فرمایا یا علی تجھ سے محبت صرف حلال زیادہ ہی رکھے گا. مولا تن سلامت رکھے. چوک والا نارا لاؤ یا حسین کا باپ کون تھا جس کے لیے رسول نے کہا تھا تجھ سے محبت بس حلال زیادہ کر سکتا، تجھ سے دشمنی صرف وہی کرے گا جس کی ولادت ٹھیک نہیں ہوگی. حسین کی ماں کون تھی جو چل کے آتی تھی رسول کھڑا ہوا؟ حسین کا نانا کون تھا؟ اور جب نانے دی گل نہ کرا تو پھر حسین دا خاندان پورا ہو ہی نہیں سکتا. حسین دا نانا کون ہے؟ آ میرے اہل سنت برادران ذرا میرے تو سنو جو حسین دا نانا کون ہے. تسی حسین دے نانے نو ڈھونڈے روایت وچوں، اسی حسین دا نانا لیے قرآن دی آیت وچوں. جنہ حسین دا نانا روایت وچوں لیا انہاں آکھیا نبی ہم جیسا تھا، جنہ نے لیا قرآن دی آیت وچوں او آدھر حسین دا نانا ساڈے جے ہے ہی نہیں. الف تو ان آتا ان کل کوثر بے تو بشیرم و نذیرا تے کل تل کر رسل فضل نباد ہو والا باد سے کل ثم ارسل الكتاب الذي استفینا من عبادنا جن کل جاهد فی سبیل ہی ہے کل حول حول نور یہو من آیتنا خے کل خاتم النبی جین دال کل داعیا ان اللہ بے اسلہی زال کل ذلک کتاب لا ریب فی ریکل روس رحیم ریکل زینت دارین سین کل سراج منیرا سین کل شاہد اند مبشر اند نظیرا سواد کل سرات مستقیم زواد کل زواہا بیٹھے ہو چلے گئے ہو کوئی کل تاہا این کل عندہ مفاتح الغیب غین کل غیب السماوات والارض فی کل فسألو اہل ذکر ان کن تم لا تعلمون قاف کل قد جاؤکم من اللہ نورن و کتاب مبین اور قاف کل قونو مع الصادقین لام کل لولا کلما خلقت الافلاک مستار میم کل میت رسولا فقط ادا اللہ دا مستار نون کل نور السماوات والارض اور نورن علا نور ہے کل حل عطا علی الانسان نے ہی لم یکن شیئن مذکرات یہ کل یاسین والقرآن الحقیم. غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلامی ہے رسول میں موت بھی قبول ہے نعرہ تکبیر اللہ مسلمان پہلے سن حسین دا خاندان تے پھر دساں تین حسین دے قاتل دا خاندان. مصرا نام دا پسند آیا تے پھر اگلا مصرا پڑھنا اور میں سارے صدات دی دعا لے کے پڑھنا چاہنا. حسین دا نانا کوئی عام عزت دا مالک نہیں جدا چہرہ و شمس و زہا. حسین دا نانا اوہے جدیا زلفا و لیل ازا یکسا ہے جس دی اکھ ما زاغل بسر وما تغا ہے دی زبان وما ینتکو انل ہوا ہے جدہ سینہ علم نشرا لقا صدر قدم اس داکے اور جدہ دل نزل ہو علا قلب کے تحت اصل قرآن ہے جدی مشیت وما تشاؤنا الا ای شاکد اللہ دی مشیت ہے جدہ سفر سبحان اللذی اسرا بے عبہی لیل من المسجد الحرام ان المسجد الاقصا اور جس دی انتہا سفر دنا فدد اللہ فقان قاب قوسین آہدنا تیندی حقیقت کا جاؤکو من اللہ نورن و کتاب و مبین تجینا مکمل وجود وما ارسلنا کا اللہ رحمت اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ
سن تو حسین دا نانا کون آئی؟ سبحان اللہ سبحان اللہ، اتنا عظیم حسین دا نانا، اتنا عظیم حسین دا نانا چلیا تو قرآن بڑیا، بیٹھا تو قرآن بڑیا، سویا تو قرآن بڑیا، کسے نو کول بہایا تو قرآن بڑیا، کسے نو محفل چ اٹھایا تو قرآن بڑیا، اللہ تعالی باد شاد رکھے۔ حسین خود کس عزت دا مالک میں دس بیٹھا، حسین دا بابا اللہ، حسین دی ماں کمال ہو، حسین دی نانی کس عزت دی مالک، تیری رگ وچ مسلمان جڑا اسلام ہے نا، یہ بی بی خدیجہ دا مکروز ہے۔ میں نے سپیکر تے بڑا ناز آئی، تسی میرا ناز توڑ دیتا، میں بڑا مان آئی بابا جی سپیکر تے، مان توڑ دیتا میرا، مسلمان دی رگ وچ جڑا اج اسلام ہے نا اسلام، یہ بی بی خدیجہ دی دولت دا صدقہ ہے۔ نبی کی ساری بیویاں مومنوں کی مائیں تھیں، خدیجہ ماں سمین کی ماں تھی۔ وہ مومنوں کی مائیں تھیں، میں جو خاندان حسین کا داس ہے، یہ ماں سمین کی ماں تھی۔ 15 منٹ کی تقریر ایک پاس رکھ لو، جتھے جتھے جو سن رہے شیعہ ہے سنیے، مذہب بدلن واسطے میں نہیں کھڑا، تو سوچن تے مجبور کرنا چاہنا، حسین دی نانی دی عزت اس تو بعد کے کیا ہوئے، وہ ساری نبی سے کچھ لینے آئی تھی، یہ سب کچھ نبی کو دینے آئی۔ خدا تن سلامت رکھے، بسم اللہ، وہ لینے آئی تھی، سب کچھ رسول کو دینے، اسلام جس نے ٹکڑے آتے پلدا رہے، وہ بی بی خدیجہ۔ اے بی بی خدیجہ کون ہے؟ امام حسین کی نانی۔ حسین دا دادا کون ہے؟ سید البتہا، کعبے دا کنجی بردار، ہاشمیاں دی پگ دا وارث، جڑا رشتے چ بھی علی دا باپ آئی، بھول کے بھی کدی ایمان ابو طالب تے بحث نہ کرنا، میں انہاں بے وقوف آکھنا، جاہل آکھنا، جڑے حضرت ابو طالب دے ایمان تے دلیلہ دے اندر، تسی تے اسی کون ہے جو ابو طالب دا ایمان ثابت کریے؟ جس دا بیٹا کل ایمان ہے، او دے باپ دا ایمان اسی ثابت کریں گے؟ ساڈی کیا حیثیت ہے کہ ابو طالب دا ایمان، بیٹا کل ایمان ہے اور باپ کا ایمان اسی ثابت کریے، اسی کیا ہے جو ابو طالب دا ایمان ثابت کریے؟ ابو طالب دا ایمان تے بحث نہیں کرنی، ایمان ہے یا نہیں، ایمان تے ثابت نہیں کرنا، اگر انہاں دے کول ایمان نہیں تو پھر دنیا دے کسے بندے کول بھی کوئی نہیں۔ حضور دی ایک حدیث سنو تے میں اپنا موضوع مکمل کر دیتا، خاندان حسین کھڑا پڑتا، حضور دی ایک حدیث ہے، کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، ترجمہ تہاڈے ذہن وچ موجود ہے، پھر بھی کر دینا، ہر بچہ اسلام کی فطرت پہ آتا ہے۔ تے بابا جی لطف والی گل دے، آندا اسلام دی فطرت ہے تے مذہب او دا رکھدا ہے جندی جھولی ہے جے پلدا ہے۔ اجے تن ابو طالب سمجھ نہیں آیا کون ہے؟ شیعہ دی جھولی وچ پلیا شیعہ، اج تک میرا سنی بھائی بیٹھے او دی جھولی وچ پلیا سنی، دیوبندی دی چھولی پلیا دیوبندی، بریلوی دی چھولی پلیا بریلوی، اہل حدیث دی گود پلیا اہل حدیث، سکھ دی گود پلیا سکھ ہو جائے گا، ہندو دی گود پلیا ہندو ہو جائے گا۔ تیری غیرت تو سوال کر دی ہے اے ساری قوم، پیدا اسلام دی فطرت تے تے مذہب او دا رکھدا ہے جیندی چھولی ہے پلے، ابو طالب دی چھولی وچ پلے دو بچے، ابو طالب دی چھولی وچ پلے دو بچے، کیڑے؟ ایک سید المرسلین بنیا، ایک سید الوسیین بنیا، ایک رحمت للعالمین بنیا، تے ایک امیر المومنین بنیا، ایک احمد مختار بنیا، تے ایک حیدر کرار بنیا، ایک صاحب مشکل بنیا، تے ایک مشکل کشا بنیا، اور جس بے دے پلے بچے نبی تے امام بن جان، اس گور دی اپنی شان دا اندازہ کون لا سکدا؟ اللہ تعالیٰ زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔
پیسوں پر نہیں بیعت ہے، کوئی گل نہیں، کتنا ہی کافی۔ حسین دا خاندان، حسین دا بھائی کون ہے؟ جدی واسطے رسول فرمائے الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ، حسن تے حسین جنت دے جواناں دے سردار ہیں، جواناں دے سردار ہیں، جواناں دے سردار۔ ایتھوں ایک آواز آ گئی، ہن میں دس نہیں سکتا، میری مجبوری، انہوں نے خیر اپنی بڑاس کاٹ لی، میں نہیں دس سکتا۔ حسن حسین جنت جوانا دے سردار، جنت جو جائے گا وہ ریت بن کے جائے گا، حسن حسین جنت سردار بن کے جائے گا۔ یہ ہے اس کا خاندان کے جو کربلا آج قتل ہو گئے۔ غور کرنا، غور کرنا، تقریر جلدی کر رہا تھا کہ میں منزل تک پہنچا۔ یہ بابا جی او خان حسین جڑے قتل ہو گئے، ہون دوسرا سوال انکواری دوسرے پاس آ جائے، قاتل کون ہے؟ اے گلہ غور نال سننا، داد ہو گئی ہون، داد واسطے نہیں سمجھان واسطے، قاتل کون ہے؟ جی جی بالکل لینا پوسی جی، نہ تو چھپانے ہی نہیں، جڑے لے سکتے ہو تو لینا۔ بچ میری انکواری نہ ہوئی، اللہ تعالیٰ سلامت، بس اے سارے سادات دی دعا دی تو کھڑا۔ کون قاتل تھا؟ شمر تھا، کڑی نال کڑی جوڑے ہیں، پیچھے پڑ جاؤ۔ یہ شمر کون تھا؟ کربلا میں آنے والی فوج کا سپاہی تھا۔ اسے کس نے بھیجا تھا قتل کے لیے؟ عمر ابن صاحب۔ یہ عمر ابن صاحب کون تھا؟ کربلا میں آنے والی فوج کا جرنل تھا۔ اس کو کس نے بھیجا تھا؟ ابن زیاد۔ ہن ذرا سننا، ابن زیاد کون تھا؟ تاریخ جناب میں منبر پہ آنا چھڑ دیا۔ یہ ابن زیاد وہ تھا کہ جس نے شراب پی کر فجر کی نماز دو کی بجائے چار پڑھائی تھی، تو کسی نے پوچھا یہ کیا کیا؟ ادھر جے گاٹے تو دو اور پڑھا لینے۔ ادھر قاتل سنو، مسلمان کے نہان بھی مسلمان ہی مندہ ہے، ایک قاتل ہے تاریخ جو موجود ہے، شراب پی کے پڑھائی ہے دو رکعت، چار پڑھا دیتی، سن رہے ہو؟ اس کوفے دے گورنر کس بنایا؟ اپڑ گیا جمعہ یزید بنایا، یزید کون آئی؟ یہ نوے بھی نہیں پتہ ہوں دا کہ پھپھی ہے یا بیوی ہے۔ ممبر دا تقدس میں اتنی اجازت دین دی ہے جڑی میں گل کر گیا، جنہوں نے بیوی اور پھپھی دی تمیز ہے، جس نے بیوی تے بہن دی تمیز نہیں، جس نے حلال محمد حلال نظر نہ آیا، حرام محمد حرام، اس نے حلال محمد نو حلال کیتا، حرام محمد نو حلال کر دیتا۔ اے ادے نہ کوئی دین آیا ہے، نہ کوئی شریعت آئی ہے، نہ کوئی قرآن آیا ہے، بور تو نہیں ہو گئے میری گلا؟ اے ادے نہ کوئی وحی آئی ہے، بنو ہاشم نے سب کچھ گھاؤں گئی۔ اے ہے یزید دا خاندان، اتنا تائی چلا جانا تو پھر پتہ نہیں کی کھلتا چلا جائے گا، میں اتھو تک رکڑا جانا۔ اے ہے وہ جڑے مارا ڈالے، او ہے او دا خاندان جڑا مریوا ڈالا۔ اب سمجھ آ گئی کہ تمہیں مجلس پسند کیوں نہیں؟ وجہ یہ ہے کہ حسین کی مجلس حسین کے قاتلوں کے چہروں سے نقاب اتار لیا کرتی ہے۔ چلے گا قاتل کون آئی، اتھے ہی پتہ چلے گا مقتول کون۔ گھارے جو بیٹھ کے رون دے تو دوسری ساڑے تو نہیں پوچھنا بھی کہنے رون دے ہو، اے گلی کی بیٹھے، اے تو شیعہ ہی بیٹھے ہیں، سنی بیٹھے ہیں، اسی مجلس کرا کے کوئی شرط نہیں رکھ دے۔ دنیا دی مسلمان کسی ایک مجلس سے دکھا دے کہ شیعہ دا کوئی بندہ امام برگاہ دے دروازے تے کھڑا ہوئے تے ہر آن والے بندے دا شناختی کارڈ ویکھ رہے ہوئے، تیرے نام چلی ہے یا حسن ہے یا حسین ہے یا عباس ہے یا مہدی ہے یا جعفر ہے، جو بھی ہے شیعہ لنا ہے، تو تم آ جا، تیرا نام نہیں تو چلا جا۔ دنیا دی کسی ایک امام برگاہ دکھا دے، پاکستان چھوڑ دنیا دی کسی امام برگاہ دکھا، ساڈا کوئی بندہ دروازے تے کھڑا ہو، ساڈے کول کوئی شرط نہیں۔ شرط کی ہے دس دے، صف بچھا دتی، ممبر لا دیتا، انتظام کر دیتا، دروازہ کھول دیتا، شرط ہے کہ انسان ہے تو آ جا۔ اندر انسانیت ہے تو آ، کیونکہ حسین کا تعلق تیرے شیعہ سنی ہونے نال نہیں ہے،
حسین کا تعلق ہے تیرے انسان ہونے نال تو مجلس حسین شیعہ دے کھاتے دے پاس چھڑی بشیعہ دی مجلس ہے تین کے ساکے شیعہ دی مجلس ہے مجلس رسول دے بیٹے دی مجلس نبی دے بیٹے دی کس دی مجلس ہے تسی دسو رسول دے بیٹے دی ہے نا ساڈی مجلس تے ہندو وی آ کے بیٹھ جاندے اسی تک کدی نہیں بجایا نکل جائے تھو اج بھی امام حسین دی مجلس تے معذرت نال گل پہ کردا ہندو نے اعتراض نہیں ہے دسو ہے ہندو نے اعتراض امام حسین دی مجلس سے سکھ نے اعتراض نہیں امام حسین دی مجلس سے عیسائی نے اعتراض نہیں اعتراض کے سنو ہے مسلمان تے پھر اتنا اعتراض ساڈے تے سب تو بڑا الزام جہاں چند چڑھیا محرم دا تے فتوی دی دکان کھول چھڈ او شروع ہو گئے جیا آپ ہی مارے تے آپ ہی رون میرے خیال ہے پاس کبھی یہ گل کوئی نہیں آئی تو سارے پاس بڑا رولا دی ہو جائے آدر آپ ہی مارے آپ ہی رولا میں تم جواب سناؤں گا آدر حسن زیدی صاحب کے بلا گل غور نہ سنا سانہ دن آپ مارے میں آپ رولا میں اس مسلمان ودا ساڑی مجلس سے چاہتو ساڑا مہمان ہے حسین دے مہمان دی دل ازاری نہیں کرنی کیونکہ تو مہمان ہے امام حسین تیری دل ازاری نہیں کرنی اسی اپنی ازاداری کرنی آ ایتھے آ کے صرف صاحب اتنا دس جڑے اے بیٹھے بیٹھے ان ہندے وچ کوئی ہائی مارا نہ آدر اے نن ان کے بڑے تھے ان کے جملے دے غور کرے زیدی صاحب دا جواب ان کے بڑے تھے چار علماء دے درمیان کھلو کے میں مولا باس تے ٹیک لے کے گل کروں زیدی صاحب دا فکر آتا ہوں وہ فرمایا کرتے تھے اگر ہمارے ہی بڑوں نے مارا ہے تو پھر لعنت سے ہمیں روکتے کیوں ہو خدا تھوڑے بولن تے راضی ہو گئے مل کے بولو ہے دری اللہ سلام ایسے لوگ نہیں آن گے پھر ہمارے بڑوں نے مارا تھا تو کیوں روک رہے ہو ہمیں لعنت سے اس بات کی سمجھ ہمیں نہیں آتی اگر ہمارے ہی بڑوں نے مارا لعنت ہم کرتے ہیں پریشانی تمہیں کیوں آؤ قرآن کو پوچھ دیں کس مارے آؤ تقریر ختم تو ان بٹھا لیا جتنا میں بٹھانا ہی لیکن حق دی حمایت بٹھانا ضروری ہے حمایت حق کے بیٹھے ہوتے مظلوم دی حمایت دے بیٹھے کس مارے ہیں قرآن تو پوچھ لینے پوچھا قرآن تو روکنا کون ہے وہ بھی پوچھ لینے تے مارے ہیں کسے وہ بھی پوچھ لینے حضرت یعقوب روتے تھے اپنے بیٹے یوسف کو قرآن چھے ہے ہے باپ روندے بیٹے میں باپ بھی نبی ہے یا یعقوب روتے تھے یوسف کو سوال ہے تھوڑے سارے کو رومن تو روک دے کون ہے کوئی بندہ آواز آئی ہے تھوڑی تھوڑی روک دے اوہن جنہوں نے حضرت یوسف نو اٹھا کے کنویں میں سٹیا بس یہ تو تم سمجھانا چاہنے ادا مطلب ہے جو قاتل ہوتا ہے وہ رونے سے روکتا رہتا ہے جڑا قاتل ہے نا رومن تو روک دے نہ رویا کر کیا حضرت یوسف دے بھائی نہ دے حضرت یعقوب نہ رویا کر کہیں تو ہلاک نہ ہو جائے تے نبی پھر رو دیا یاد رکھنا مسلمان ساڈا مذہب جڑا ہے نا مذہب اہل بیت قرآن تو باہر نہیں ہے بالکل قرآن دے عین مطابق ہے ساڈا مذہب قرآن تو باہر نہیں ہے ساڈا مذہب نہ ساڈے علم قرآن تو باہر ہے میں شبیہ ہوں میں دلیل دے کے ایک جملہ غربت دا پڑھتا سفید چادر لئی اور زلجنا دی ذرا ایک ویری چادر دیکھو ایک ویری دیکھو سفید چادر اتے کی ہے اے سفید چادر دتے کی ہے سرخ اے بلانا چاہنا کی ہے رنگ رنگ ہے کون سننا ذرا ایک منٹ سفید چادر لئی سرخ رنگ لیا پانی وچ مکس کیتا چھٹے میں سفید چادر ہن ہے تا رنگ کیا میرے مولا میری مدد فرمائے ہے رنگ چمدے ہیں نا
کی سمجھ کے سمجھتے ہیں؟ خون سمجھتے ہیں. ایک منٹ, خون کہندا نسبت چلی گئی, چلی گئی نسبت. میں قرآن کنا وکھاواں مدد چھوڑ دے. یوسف دے بھائیاں نے حضرت یعقوب نو جا کے جڑی یوسف دی قمیض دتی آئی, بولو تے کی آئی؟ جناب یوسف دا خون آئی. قرآن کہتا ہے وہ جھوٹا خون لگا کے لائے تھے. پتا تھا نبی نو بھی آئی یوسف دا خون نہیں, لیکن نبی پھر چمدا رہا. کس دی نسبت نال چمدا رہا؟ ہوں سمجھ آ گئی ہے داری کیا ہے؟ کس دی نسبت نال؟ یوسف دا خون سمجھ کے چمدا رہا. اسی بھی حسین دا خون سمجھ کے چمدے ہیں. حضرت یوسف فرمایا, یعقوب فرمایا کی ہے؟ انہاں کہ بھیڑیا کھا گئی. بھیڑیا صدا دی توجہ سارے دی چل رہی ہے. انہاں کہ تیرے یوسف کو کھا گئی, اہلا بیٹا دی کمی. قرآن ہے سب کچھ. جناب یعقوب پہلے تو بوسا دیتا چند, پھر ان کمیز کھول کے ویکھن لگا. بڑے حیران کھڑے, عجیب تھا بھیڑیا یوسف کو کھا گیا, کمیز کھینچ گئی. نہیں ہے کہ نہیں ہے؟ انہوں نے کہا عجیب بھائیو, بھیڑیا بھائیو کمیز انہوں نے چنگی لگی, یوسف نال دی دشمنی ہے تے کمیز نال بڑی محبت آئی. میرا یوسف کھا گیا تے کمیز نو ساتھ ہی ایک تار بھی ٹوٹی ہوئی, ایک تار بھی نہیں ٹوٹی. انہوں نے کہا ساڑے تے شک پہ کر دے, آپ بلا لے بھیڑیا نو تو آپ پوچھ لے. انہوں نے جذبات بھی ہو کہ آخ تلیا کہ بھیڑیا نو خود بلا لے تے پوچھ لے. ابو یہ تو نہیں پتا جو نبی کو بھی اختیار آئی. میں کتنی احتیاط کر کے پھر زیادہ سادہ فکرہ پڑھ کے چلا جاوا, تے گل جنوں سمجھ آ گئی سمجھ آ گئی, جن نہ یوں سمجھانا بالکل فائدہ ہی کوئی نہیں. انہاں دے بلا لے. جناب یعقوب نے جنگل البا سمو کی تھا بھیڑیوں کو آواز, بھیڑیا تھا بے غیرت نہیں تھا, نبی نے بلایا تو آ گیا. بے حیا نہیں, نبی سدیا تے آ گیا. نبی اختیار استعمال کیتے تو نبی دی آواز سے لبیک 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 کردا او آواز. ہن اے کھوتا ہے بھیڑیا تقریر آخری تے صدا دی توجہ جس جملے واسطے چاہی دی. بھیڑیا سامنے کھڑے تے حضرت یعقوب نے این کر کے قمیض کی, ایک پاسے پتر ہی کھڑے, این کر کھا این کر قمیض کر کے, تو نے کھایا میرا یوسف, تو نے کھایا میرا یوسف. اللہ نے اسے قوت گویائی دی, قوت گویائی. تقریر بھول جایا ہے, گل نہ بھولے ہیں بھیڑیے دی. اللہ نے اسے قوت گوئی آئے دی. اسے کہ اللہ کا نبی پتا تین بھی ہے, تو میں نے بلائے پوچھن واسطے, جے بلائے ہی پوچھن واسطے تو میرا جواب سن لے. خدا نے اپنی حجتوں کا خون درندوں پہ حرام قرار دیا. یا علی درندے تے حرام ہے, اللہ دی حجت دا خون درندے تے حرام. لڑ نہیں حسین نال مسلمان, ساڈا جلوس ویکھ کے لڑ نہیں. جلوس شیعہ دا نہیں, جلوس امام حسین نہیں, حسین نبی دا ویکھ. شبیہات جڑیاں نے شیعہ دیا نہیں ہیں, یہ ساری شبیہ رسول دے بیٹے دی. ہر شا ساڈے کھاتے چ پا کے تو ویلا ہو گیا, تیرے کو کچھ بھی نہیں بچیا. لڑ نہیں امام حسین, ایک ویری آ, ایک ویری آ, ایک ویری عظمت صحیح حسین, جس نے نبیاں دا ادھار نہیں رکھیا, نے اپنے سکے نانے دا ادھار نہیں رکھیا. میں ممبر تے کھڑا ہو کے پیادا, ساڈے نالو پہلے تواڈی سوڑ ساڈے نہ جلوسا دے اندر اہل سنت کوئی نہیں آندے, من تاں چاہندے. میں اکھاں نال ویکھیا اہل سنت دے ماتمی زنجیر سن, انہاں کولو کچھ امام حسین منوایا ہوندا تے آندا. تواڈی ساڈی دعاواں وچ دیر ہو سکدی کیونکہ مولا نوں پتہ ہے کہ انہاں چھڈ کے جانا نہیں, دیر ہو گئی تے کتے جانے, اپنے جے ہوئے کتے تر جا. جڑے مہمان بن کے آدھے ہو نا, مہمان بن کے حسین تواڈی جلدی سندا ہے, جو مہمان میرے کوئے تے ہے تے خالی نہ ٹر جا.
حسین کتنا کری نا میں چوتھے امام دا فرمان یاد آ گیا سن لینا تے میں صاحب ایک جملہ کرنا چاہتا ہوں. ایک بندے نے امام سجاد کو پوچھا کہ مولا میں دسویں محرم نو ویکھے کچھ بندے امام حسین کو قریب جا کے مار دیا تو حسین چاہتے ہیں مارا لیکن حسین نہ مارا. حسین کو علی دی ذوالفقار ہے تھوڑے بابے انہوں نے ماریا کیوں؟ امام سجاد رو کے فرمایا انہیں اس لیے نہیں مار رہے تھے کیونکہ ان کی نسلوں میں ہمارے محب آ رہے تھے. اگر علی دی تلوار نسلہ ویک کے چلیے نا تو حسین بھی نسلہ ویک کی مر گئی پر نہ ان کی نسلوں میں ہمارے محب. مزار دی مجلس سے گل کروں دنیا بھول جاندی عزاداری دنیا بھول جاندی مجلس دنیا بھول جاندی ماتم دنیا بھول جاندی تڑیا بھوکا بھول ویندے لوگ کربلا نو نہیں بھولن دیندے تا دو بھین تے بھرا نہیں بھولن دیندے. میں صرف اہل سنت بھائیاں واسطے ایک غربت دی گل شروع کیتی ہے دو بھین بھرا نہیں بھولن دیندے. اجے میں نام نہیں چاہیا او بھین بھرا کہن صرف تم دس دینا ایک علی اصغر دا چوند نیزے تے سفر ایک بھین دے گلے دیاں تنگ رسیاں میں سب کے جاؤں علی اصغر دا چوند نیزے دا سفر کربلا نو نہیں بھلن دے گا بھین دے گلے دیاں تنگ رسیاں کربلا نو کدی نہ بھلن دے سر. جیڑا کام میرے شیعہ سنی صاحبان یاد رکھنا جیڑا کام 72 نہیں نہ کر سکے وہ اکلے علی اصغر کیتا جائے جیڑا کم 72 تو نہیں ہویا وہ علی اصغر کلیا کیتے. آؤ تم جناب علی اصغر دی تبلیغ دے دو جملے سنو ایک لفظ آنکھوں آنکھ سمجھ کے تو سارے دی آئے بلند ہو جائے گی ادھا جملہ تواڈے کو میں کھوانا چاہنا سانگ وڈی آئی جیڑے رو پے ہو جواب میں مل گیا تے سر اوہ سانگ وڈی ہے بہن بھرا دی قسمت ویکھو ذرا دل سمجھائے سیدھے سانگ وڈی سر چھوٹا ادو بہن دا چہرہ چھوٹا ہی تے لوگاں دے ہاتھ بڑے وڈے وہ میں سچ کہہ جاوا جیڑا کم انہاں بہن بھرا کر دیتا ہے نا وہ کسے تو نہیں ہو جائے تے علی اصغر دا سر جس گلی کی ہے نا جس بازار ہے جی میں تسی گلی چل چل کے آئے ہو تے سنت دے جس گلی چ گیا سر جس بازار چ گیا سر میرا سنی بھائی سن لئی مڑ دسی روحی نہیں تے کی کریے تے جس بھی ویکھے نا علی اصغر دا سر شہزادہ اس نو ہکو گل کردا اے میں ویکھ لیا اے نا ہن تو دس جنگ ہوئی اے یا ظلم ہویا اے میں سب کے جاواں اے جنگ ہوئی اے سنتے رہتے ہو سارا سار جو مولا علی دیاں دیاں ترے دہاڑے بازار کھڑی رہی مسلمان دی بیٹی نو پانچ منٹ کھلونا پوے نہ بازار تو بندے مرن تک آ جاتے جیڑی بازار کھلوتی ہوئی شیعہ دی دھی نہیں بندے چپ کر گئے میں ٹھیک ہے کہ جیڑی بازار کھڑی ہے میں شیعہ دی دھی نہیں جنہوں لوگ پتھر مار رہے ہیں بابا جی وہ شیعہ دی دھی نہیں وہ کہ دی ہے رسول دی رسول دی دھی نو مار رہا ترے دن گزرن تو بعد دربار چ بیٹھا ایک روم دا سفیر ایس جملے کی جو سن رہے ہیں معاف چکرے شیعہ جو سن رہے ہیں میرے کو متبادل جملہ نہیں ترے دن گزرن تو بعد اس یزید نو آتا تیرے قیدی کیوں نہیں آتا جملہ ایسا اتھو آئے نکل جائے گی یہ بے غیرت ہس کیا تھا اجے دربار دا او ماحول نہیں بنیا ہائے غریبی کجا علی دیاں بیٹھیاں اجے او دربار دا ماحول نہیں بنیا اے بازار لے اگے نیزے تے ویکھے سر بڑی جلدی بیٹھ کرو سر ویدا گیا اے دی پہلی نظر پئی 120 سال سر سر ویکھ کے تے یقیناً لڑیا اس اگے 90 سال ادھے لڑے ہو سی اگے 60 سال ادھے لڑے ہو سی ادھا ٹوریا 32 سال اے ساتھیا لڑے ہو سی شاہ جی جدہ اس 32 سال دے سر نو ویکھیا کہ نہ لڑے ہو سی غازی دیاں کٹیاں رگا چو بہن ہے میں لڑا تا آو اینجا بے یا
ਤੇ ਮੈਂ ਜੰਗ ਲੜੀ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਇਹ ਬੀਬੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੱਸੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਖੜੀਆਂ, ਮੈਂ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਲੜੀ। ਅੱਗੇ 18 ਸਾਲ ਦਾ, ਫਿਰ 13 ਸਾਲ ਦਾ, ਫਿਰ 10 ਸਾਲ ਦਾ, ਫਿ�ਰ 7 ਸਾਲ ਦਾ, ਸਾਰੇ ਅਸਰਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਇਹੋ ਯਾਦ ਰਹਿ ਲੜਿਆ ਉਸੀ ਤੇ ਜਾਨ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਉਸ ਨੂੰ ਸੈਣ ਰਬਾਬ ਦੇ ਚਰਨ ਤੇ। ਤੁਸੀਂ ਉੱਚੀ ਹਾਏ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਗਿਰਬਾਨ ਨੱਪ ਕੇ ਆਂਦਾ ਇਹ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ, ਜੰਗ ਆਉ ਆਈ ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ। ਫਿਰ ਪਿਆ ਦੱਸਾ ਦਾ ਗੱਲ ਸਮਝਾਇਆ, ਅਲੀ ਅਸ਼ਰਫ ਦਾ ਸਾਰੇ ਚ ਵੇਦਾ ਰਿਹਾ, ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਵੇਦਾ ਰਿਹਾ, ਹੁਣ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਵੇਖਣ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਅੱਕ ਅਫਸੋਸ ਤੇ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਅਦੇ ਕਾਸ਼ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਵਾਰਿਸ ਮਿਲੇ, ਕਿ ਪਤਾ ਮੈਂ ਵੈਣ ਕਰਾਂ ਖਾਈ ਛੋੜ ਦੇਵਾਂ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਵਾਰਿਸ ਮਿਲੇ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਾਰਿਸ ਤੋਂ ਪੁੱਛਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਚਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਕਿਉਂ ਚੁੰਝ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਖਿਆ ਵਾਰਿਸ ਤੇ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਈਏ, ਸੱਕੀ 4 ਸਾਲ ਦੀ ਭੈਣ ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਆਏ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਮਾਂ ਦਾ ਦਮ ਨੱਪ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਤੇਰੇ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ ਨਾ, ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਫਿਰਾ ਦੀ ਗੱਲ। ਅੰਮਾ ਅੱਗੇ ਤੂੰ ਦੱਸਦੀਆਂ ਆਈ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਆਈ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੱਸੇ ਸਾਜ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ ਜੁਰਮ ਕੀ। ਅੰਮਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ, ਇੱਕ ਹਾਏ ਕਰਿਆ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਹਾਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੋਈ ਕਰਿਆ। ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਜ਼ੈਨਬ ਸਲਾਮੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਇ ਜਾ ਦੱਸ, ਬੀਬੀ ਮਾਸੂਮਾ ਦੇ ਵਾਲ ਖੁੱਲੇ, ਹੱਥ ਬੱਥੇ ਹੋਏ, ਲਫ਼ਜ਼ ਰੋਣ ਦੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਆਉਂਦੇ। ਬੀਬੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਕੇ ਪੁੱਛਣਾ ਹੀ ਹੁਣ ਪੁੱਛ, ਜੁਮਲਾ ਸਮਝਿਆ। ਉਸ ਇੰਜ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਤੇ ਫੌਰਨ ਇਹਦੀ ਕੰਡ ਕਰ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚੀ ਖੜੀ ਆਈ ਪਿੱਛਾ ਵੇਖ ਕੇ ਇੰਜ ਕਰ ਗਿਆ ਤਾਂ, ਬੀਬੀ ਮੈਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਹੀਂ ਆ। ਹਾਏ ਗਰੀਬ ਅਕਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਰੋਣ ਦਾ, ਅਜੇ ਮੈਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਹੀਂ ਆ, ਮੈਂ ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਆ। ਇਹ ਬੱਚੇ ਦਾ ਸਰ ਵੇਖਿਆ ਜਿਗਰ ਫਟ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦਾ ਕੋਈ ਵਾਰਿਸ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਆਦੀਏ ਇਹ ਫਿਰਾ ਹੈ ਮੈਂ ਬੈਣਾ, ਅੱਗੋਂ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀਏ ਉਹ 6 ਮਹੀਨੇ ਦਾ, ਮੈਂ 4 ਸਾਲ ਦੀ ਆ, ਤੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਸੂਰ ਕੇ, ਮੈਂ ਦੱਸਦੀ ਆ ਇਹ ਇੱਕ ਘੁੱਟ ਪਾਣੀ ਦਾ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ, ਕੀ ਮੰਗਿਆ ਇੱਕ ਘੁੱਟ ਪਾਣੀ, ਇੱਕ ਵੈਂਡ ਕਰ ਲਵਾਂ ਜਾਂ ਬਸ ਕਰੀਏ, ਇੱਕ ਵੈਂਡ ਇੱਕੋ ਸੁਣੋ ਤੇ ਬਸ ਸਲਾਮ ਕਰੀਏ। ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਹੈ, ਮਾਂ ਇੱਥੇ ਖੜੀ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਮਾਂ ਤਾਂ ਮਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਸ਼ੀਆ ਦੀ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੁਣੇ ਮਾਂ ਮਾਂ ਆਈਏ, ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਮਾਂ ਲਾ, ਇੱਥੇ ਮਾਂ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹਦਾ ਬੱਚਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੂਹਾ ਖੜਕਾ ਕੇ ਆਖੇ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਪਾਣੀ ਤਾਂ ਦੇ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਅੱਗੋਂ ਪਾਣੀ ਨਾ ਮਿਲੇ ਉਹ ਬੱਚਾ ਕਤਲ ਚ ਕਰਨ ਗਲੀਏ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣ ਵਾਲੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛਦਾ ਮਾਂ ਜੀਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਜੀ, ਸੀ ਮਰ ਨਾ ਜਾ ਸੀ, ਇਹੋ ਯਾਦ ਰਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਦੇਂਦਾ ਪਾਣੀ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤਾਂ ਨਾ ਮਾਰਦਾ। ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਪਾਣੀ ਮੰਗਿਆ, ਉਦੋਂ ਧੀਰ ਆਇਆ, ਮਾਂ ਦਰਦ ਖਲੋ ਕੇ ਆਦੀ ਜਿੰਦ ਵਸ ਚਾਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਰ ਜਾਣਾ, ਅਸਗਰ ਮਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਪਰ ਇੱਕ ਵਾਦਾ ਵਸ ਚਈ ਜੇ ਤਈ ਜੀਸਾਂ ਮੈਂ ਛਾਂ ਤੇ ਨਾ ਵਸਾਂ, ਜੇ ਤਈ ਜੀਸਾਂ ਮੈਂ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ। ਗੱਲ ਮੈਂ ਮੁਕਾ ਲਈ, 3 ਮਿੰਟ ਦੀ ਬਕਾਇਆ ਮਜਲਿਸ ਤੇ ਇੱਕ ਵੈਂਡ ਕਰਦਾ, ਬੀਬੀ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਕਰੇ। ਮਾਂ ਵਾਦਾ ਨਿਭਾਇਆ, ਬੋਲੋ ਨਿਭਾਇਆ, ਕਿਹੜਾ ਨਿਭਾਇਆ, ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਈਏ ਮੁਖਤਾਰ ਦੀ ਹਕੂਮਤ, ਥੋੜਾ ਆਵਾਜ਼ ਹੋਰ ਖੋਲਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਮੁਖਤਾਰ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਆਈ। ਮੌਲਾ ਸਜਾਦ ਨੇ ਨਾ ਮੁਖਤਾਰ ਨੂੰ ਲਿਖਿਆ ਇੱਕ ਖਤ, ਖਤ ਖੁਸ਼ਕ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ, ਖੂਨ ਰੋਂਦੀ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਲਿਖਿਆ, ਤੇ ਜਾਂ ਮੁਖਤਾਰ ਖੋਲਿਆ ਨਾ ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਕਮਰਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਮੁਖਤਾਰ ਤੇਰੀ ਹਕੂਮਤ ਆ ਗਈ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਜਾਂ ਧੁੱਪ ਤੇ ਬੈਠੀ, ਇੱਕ ਹਾਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮੁਖਤਾਰ ਤੇਰੀ ਹਕੂਮਤ ਆ ਗਈ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਜਾਂ ਤਾਈ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਤਾ, ਉਹ ਗਲੀਏ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਵਣ ਲਿਓ, ਮੁਖਤਾਰ ਪੜਦਾ ਗਏ ਚੀਖ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦਾ ਹਾਏ ਅਲੀ ਅਸਗਰ,
مختار بے ہوش جدا ہوش چایا شادیاں تلیاں ملیاں اٹھی بیٹھا آدھے میرے تے منت لا جتنا جلدی ہو سکتا ہے اصغر دا قاتل نپ کے لے آ سر شاہ گلیے چ رون لے آ اور مل گرفتار ہو کے مختار دے سامنے آئے تخت لتھا ہے مختار گرباؤں نے ہاتھ پا کے ادے ظالم آ جاندا 32 سال دا مار ہے چھا تے او مائی بہ گئی ہے جنا 18 سال دا مارے چھا تے او مائی بہ گئی ہے تن سمجھ نہیں آئے مختار دے ظالم جمی جوڑی آئی تے چھولی چھڑ کے ٹر گئی ہے او مائی چھا تے بہ گئی ہے مختار دے کیڑے رنگ تے مارے آئی رباب دا سگا او ظالم جمی ماں نہ جا چھا تے آئی ہے نہ جے ٹھنڈا پانی پی سر جا کے ادا مختار او ماں اجا جیندی ہے مختار ادا او ظالم دھپا تے رل گئی ہے تیرا پیر یاد ایک وین پیا کردا دعا ذہن وچ رکھے تے سلام مختار ادا کیڑے رنگ وچ ماری آئی ہے جملے میرے سنی بھرا سنیا ہے غلط تھا نبی دا مدرم ہوا ہور ملا دے مختار دا محرم آئی جدا حسین اصغر نو لے کے میدان بچے پانی منگے تے نو لکھ تے ہر چل مچ گئی اے تے نو لکھ رنے تے میں لوہے دی کمال چاہیے ترے نو کال تیر رکھے پتھر دل وی نہ روے مختار دا اگا کے ہوئے ظالم دے میں تیر چھکیا ہے کالی کنات ہل گئی ہے اللہ شکر کرے ایک تیر دے نال مکا نہیں تر ویسو گھر دس منٹ بعد یا گھنٹے بعد لگے جاسو ایک ہائے ان کرے جی میں تھوڑی اکھاں دے سامنے تیر لگا ہوئے مختار دے مڑ کے ہویا ظالم دے ماں دی آواز میں سنیے میرے ہاتھ ہلن لگ گئے مختار نو آدھائی تو میرے ہاتھ ہلے تے او دو اصغر نے گردن چاہیے ماں نو چھوڑ کے میں نو لگا حیا کر میں پانی منگیا ہے او تیرا مجرم میں بے جرم ہی چاہتا زہرا دا تیرا ہاتھ پیا ہلدا ہے تیرا کشش دا صحیح قبول فرما مالا میں